بنات هنگی دوما گشت اس کے لیے ہمیں جن جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ آپ دیکھ لیں. ڈیڑھ کلو بون لیس میٹ ہے یہ, اور ادرک لہسن 1 ٹیبل اسپون ادرک, 1 ٹیبل اسپون لہسن, 1.5 ٹیبل اسپون لال مرچ, گرم مسالہ 1.5 ٹیبل اسپون, ڈیڑھ چمچہ اس کا, اور نمک حسب ذائقہ, پیاز براؤن کی ہوئی اندازہ یوں سمجھ لیں کہ چھوٹی دو پیازیں آپ براؤن کر لیں وہ, دہی تقریباً پاؤ کے قریب, اور یہ جو ہے گوشت گلانے کا پاؤڈر, یہ ایزیلی مل جاتا ہے باہر مارکیٹ میں, یہ تقریباً آپ لیں گے 3 ٹیبل اسپون یا 3.5 ٹیبل اسپون. اب یہ ساری چیزیں آپ اس میں ڈال کے اور اس کو میرینیٹ کر کے 4 گھنٹوں کے لیے آپ رکھ دیں گے. یہ ہم ابھی ڈال لیتے ہیں اس میں تاکہ یہ 4 گھنٹوں کے لیے یہ پڑا رہے. پھر ساری چیزیں میں اس میں ڈال لیتی ہوں, براؤن پیاز بھی ہو گیا. اچھا یہ گرم مسالہ, یہ تقریباً 1 ٹیبل اسپون, یہ بھی اب اس میں ڈال لیں گے, اور یہ ادرک لہسن کا پیسٹ, یہ بھی اب اس میں ڈال لیں گے. یہ جو ہم نے گوشت کو میرینیٹ کیا تھا اس میں میں نے آدھا کپ آئل ڈالا ہوا ہے چولہے پہ, اور یہ میں اس کو اس میں ڈال کے اور اس کو آپ لوگ ہلکی آنچ پہ 2-3 گھنٹے تک پکنے دیں گے. بس اب آپ اس کو ہلکی آنچ پہ 2-3 گھنٹے تک پکنے دیں. اب یہ ہم نے اس کو تقریباً 3 سے 4 گھنٹے کے لیے اس کو رکھا تھا چولہے پہ ہلکی آنچ پہ, اور یہ گوشت بالکل گل چکا ہے. اب ہم میں نے ایک چولہے پہ یہاں پہ یہ رکھ دیا تھا کوئلہ جو کہ گرم ہو چکا ہے, اور اب یہ میں اس میں ایڈ کر کے اور اس کو ڈھک دوں گی تاکہ یہ اس کا دھواں اس میں شامل ہو جائے. ابھی اس کو میں نے کوئلے کا دھواں دے کے اور اس کو اتار لیا ڈش میں, اور اوپر سے میں نے ہرا دھنیا اور ہری مرچوں سے اس کو گارنش کر لیا, اور یہ آپ کا جو ہے دھواں گوشت تیار ہے.